السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو میں چھ امید کہ تُہ سری ٹھیک پہ اصل پہ واقعہ خیر آفیت سان اسو دوستو یل تھی سری اسو زانے کہ آج کل سنس کشمیر من بجلی ہند واقعہ زیادہ یو پیش بجلی ہند انسیڈنٹ اگر اس پنی کپوار کت کرو ونکس کم سے کم آئی زر کیس برون اس یاد آو کہ اس کنڈی کی گامس من واقعہ گیا یعنی کہ لڑکی اس کران پنس اکس گرس صفائی یعنی کہ تم پت بجلی شاک لگنے کی وجہ سے تم سن موت واقع گم اور دوستو ونکس بیا انسیڈنٹ اس ہائی ہوم شاٹ پورہ پہ آمت پیش کی ون کہ اخ لڑکی اس مزن باتھ رومس مزم اور پہ بجلی ہند شاک لگن وجہ سے تم سن موت واقع گم دوستو بہ کر تہ بریکنگ ویڈیو کلپ اخ پلے ویڈیو وچن برو اگر تھی یت چینل پہ آج گڈنی لٹ چھو آمت تیل کر چینل سبسکرائب اگر فیس بک کن چھو چھان تیل کر پیج فالو چلو دوستو وچھو تو گڑی ویڈیو کلپ بدقسمتی آج پگہ عید الاضحیٰ تو ات پہ محتم آن افسوس ناک کت کہ یہ پگہ رات تاریخ آنے خان سب لڑکی تو مطلب گیس کے وجہ سے پاور وچت پہ نا